بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو ایک بہت ہی پیاری دعا پڑھنا سکھاؤں گا۔ مغفرت کی چار دعائیں، گناہوں کی بخشش اور ہر دعا قبول ہوگی۔ پہلی ہے رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ دوسری ہے ربی انی ظلمت نفسی فاغفر لی فغفر لہ، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا انہ هو الغفور الرحیم۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ قرآن پاک سیکھنا چاہتے ہیں تو یہ میرا واٹس اپ نمبر ہے، اس پر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔